ہم شروعات کریں گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمہید سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف سے کہ ہم شکر ادا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جس نے ہمیں اس کائنات کے اندر پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے بعد اس نے ہمیں تمام نعمتیں عطا فرمائیں۔ اتنی نعمتیں میرے بھائیو کہ ہم ان نعمتوں کا احصاء، ان نعمتوں کا شمار اس دنیا کے اندر نہیں کر سکتے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اے لوگو اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو۔ ناظرین، اگر آپ کبھی غور کریں کہ اللہ نے مجھے کیا کیا نعمتیں دی ہیں اور نعمتیں کیوں دی ہیں، تو آپ اس بارے میں اگر تصور کرنا چاہیں گے کہ کیا کیا نعمتیں اللہ نے دی ہیں، آپ احصاء نہیں کر سکتے، شمار نہیں کر سکتے ہیں۔ اتنی نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر انڈیل دی۔ ایک آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العزت نے صرف تین نعمتوں کا ذکر کیا۔ اللہ نے کیا کہا؟ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اے لوگو ہم نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے پیدا کیا۔ ہم سب لوگ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے، لا تعلمون شیئا، اور جب ہم پیدا ہوئے تھے تو ہمیں کچھ بھی پتا نہیں تھا، ہمیں کچھ بھی نہیں معلوم تھا، ہم کہاں ہیں، کیا کھا رہے ہیں، کیا نہیں کھا رہے ہیں، کیا کمانا ہے، کیا کھانا، کچھ بھی نہیں معلوم تھا ہمیں، لا تعلمون شیئا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا بندے وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون، کہ اے بندے میں نے تجھے عطا کیا ہوں کان۔ ناظرین اکرام، آپ میری باتیں سن رہے ہیں، اللہ نے کان جو ہمیں عطا کیا ہے کتنی عظیم نعمت ہے، لیکن اس نعمت کے بارے میں اگر آپ کسی سے پوچھا جائے کہ آپ اتنی عظیم نعمت لے کر کے اس دنیا میں رہ رہے ہیں، پھر بھی اللہ کی ناشکری کرتے ہیں۔ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ، میں نے تمہیں عطا کیا ہے کان، وَالْأَبْصَارَ، ناظرین آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، آنکھ، اللہ رب العزت نے آنکھیں دی، وَالْأَفْئِدَ، ساتھ ساتھ میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دل عطا فرمایا ہے۔ کیوں یہ نعمتیں دی؟ نعمتوں کے دینے کا مقصد گناہ کرنا نہیں ہے کہ ایک بندہ کان کے ذریعے سے گانے سنے، کان کے ذریعے سے غیبت سنے، کان کے ذریعے سے دن رات کان میں ایف ایم لگا کر کے بیٹھا، نہیں، کان اللہ رب العزت نے اس لیے دیا ہے تاکہ ایک بندہ اس کے ذریعے سے اچھی باتیں سنے اور اپنی زندگی کے اندر بدلاؤ پیدا کرے۔ والابصارہ، اللہ نے کہا بندے میں نے تجھے آنکھ عطا کیا ہے، دن رات بیٹھ کر کے گندی چیزیں دیکھنے کے لیے، اجنبی عورتوں کو دیکھنے کے لیے نہیں، والابصارہ، اللہ کی اتنی ساری جو نشانیاں ہیں، ان نشانیوں کو دیکھ کر کے، زمین، آسمان، سورج، چاند، ہوا، پانی، یہ تمام چیزیں بندہ دیکھ کر کے، اللہ کی نشانیوں کو دیکھ کر کے ایمان لائے۔ ابصارہ والافئدہ، بندے تجھے میں نے دل دیا ہے تاکہ تو کان سے سننے کے بعد اس کے بارے میں غور کر، اس کے بارے میں سن، اور سننے، کیونکہ ایک انسان جب سنے گا ہی نہیں تو مانے گا کہاں سے۔ کئی سارے لوگوں کے اندر سننے کا مادہ نہیں پایا جاتا ہے، وہ کیا کہتے ہیں ہم آپ کی بات سنیں گے ہی نہیں، جب تک وہ سنتے نہیں ہیں ان کی زندگی میں اصلاح بھی نہیں آتی۔ آخر میں اللہ رب العزت نے کہا بندے یہ تینوں نعمتیں میں نے تجھے اسی لیے دیا ہے لعلکم تشکرون، شاید کہ تو اللہ کا شکر گزار بندہ بن جائے۔ آپ خود سوچیں ناظرین کہ آپ سب کے پاس یہ نعمتیں ہیں، ہم سب لوگوں کے پاس یہ نعمتیں ہیں، ہماری یہ نعمت کا استعمال کہاں ہو رہا ہے، اللہ کی فرما برداری میں یا اللہ کی نافرمانی میں، اللہ کی شکر گزاری میں یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری میں۔ اگر اللہ کی فرما برداری میں ہم استعمال کر رہے ہیں تب تو ٹھیک ہے، اگر ہم اللہ کی ناشکری میں استعمال کر رہے ہیں، آپ یاد رکھیں گناہ کا کام کر رہے ہیں۔ وہی بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بندے کے پاس اللہ نے نعمتیں دی ہیں، ہزاروں کروڑوں روپے کی نعمتیں لے کر گھوم رہا ہے، لیکن ان نعمتوں کا استعمال اللہ کی شکر گزاری میں نہیں کرتا ہے، اللہ کی نافرمانی میں کرتا ہے، گناہ کے کاموں میں کرتا ہے۔